Hi guys, this is Muhammad Idris Khan and you are watching Skyworld Professional YouTube channel. Friends, what is preposition? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा preposition कि preposition क्या है, क्योंकि अक्सर लोग इंग्लिश बोलना तो जानते हैं लेकिन preposition का इस्तेमाल नहीं जानते, क्योंकि इनकी जगह आन लगा देते हैं या एट की जगह इन लगा देते हैं और अक्सर यही गलतियां बहुत से लोगों से होती रहती है। तो आज इस वीडियो को देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आपसे आइंदा ज़िंदगी भर में प्रीपोजिशन की गलती नहीं होगी और जिस जगह पर इन लगाना हो या एट लगाना हो और या आन लगाना हो, बिल्कुल उसी जगह आप यही लगाएंगे और सही तरीके से आप इंग्लिश को सीख जाएंगे और सही तरीके से आप बोल पाएंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो स्काईवर्ल्ड प्रोफेशनल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और इस वीडियो को जितना भी हो सके इसको शेयर करें ताकि और स्टूडेंट्स का भी फायदा हो जाए। तो चलो शुरू कर देते हैं। सबसे पहले यूज ऑफ एट, सबसे पहले बारी बारी इसका इस्तेमाल हम सीखेंगे। तो सबसे पहले हम आपको सिखाएंगे यूज ऑफ एट। अगर वॉच की बात हो जाए, यानी अगर घड़ी की बात हो जाए तो घड़ी में हमें क्या क्या नजर आता है? आवर, मिनट्स एंड सेकंड्स। तो जब भी हम किसी जगह पर आवर का इस्तेमाल करते हैं या मिनट्स का इस्तेमाल करते हैं या सेकंड्स का इस्तेमाल करते हैं तो उसी जुमले में हम एट का यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, टाइम में आई वेंट स्कूल एट 9 o'clock, यानी पूरा टाइम इसमें हमें दिखाई दे रहा है कि 9 पूरा है, न ऊपर है न कम है, तो उससे पहले हम 8 का यूज करेंगे। टाइम में जो भी आ जाए, मिनट आ जाए, सेकंड्स आ जाए, तो उसमें हम 8 का यूज करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा पेज है उसमें हमें दिखाई दे रहा है नाइट, यानी अगर हम एक जुमला बोले, फॉर एग्जाम्पल आई विल स्टडी एट नाइट, हम कोई सेंटेंस बोलेंगे तो उसमें अगर नाइट आ जाए तो उससे पहले हम एट का यूज करेंगे। एट की जगह इन ऑन का यूज नहीं करेंगे, सिर्फ एट का यूज करेंगे। नेक्स्ट, नून, दोपहर, जिसको हम दोपहर बोलते हैं। नून की बात हो जाए, अगर कहीं जुमले में नून आ जाए तो उससे पहले भी एट ही हमेशा लगाया जाता है। ये आपको अपने जहन में रखना ही पड़ेगा कि नून से पहले भी एट का इस्तेमाल होगा। वी विल मीट विद यू एट नून, तो इसमें नून से पहले क्या आ गया? एट आ गया। उसके बाद अगर स्पेसिफिक लोकेशन की बात हो जाए, अगर आप एक खास जगह पर खड़े हैं और किसी को फोन कर रहे हैं कि मैं इसी जगह पर खड़ा हूं तो आप इधर ही आ जाइए, तो आप उससे पहले अगर इंग्लिश में आप बोलेंगे आई एम एट स्कूल गेट। फॉर एग्जाम्पल, आप एक स्कूल गेट के साथ खड़े हैं, क्या जवाब दे सकते हैं? अगर वो आपसे पूछे तो आप क्या बोल सकते हैं? आई एम एट स्कूल गेट, कि मैं स्कूल गेट के साथ हूं। स्पेसिफिक लोकेशन से पहले भी एट का यूज होता है। उसके बाद स्मॉल प्लेसेस, छोटी सी जगह जो होती है, फॉर एग्जाम्पल स्टेशन या बस स्टैंड। आई एम एट बस स्टैंड, आई एम एट रेलवे स्टेशन। तो इसी तरह जो जितने स्मॉल प्लेसेस होते हैं तो उसके साथ भी एट का यूज होता है। उसके बाद महारत बताने के लिए, अगर कोई बोले कि इस फील्ड में मैं अच्छा हूं तो उसके लिए भी एट का इस्तेमाल होता है। फॉर एग्जाम्पल, आई एम गुड एट ड्राइंग, मैं ड्राइंग में अच्छा हूं। दूसरी मिसाल देखते हैं, आई एम गुड एट मैथ, मैं रियाजी में अच्छा हूं। अगर इस तरह आप महारत बताते हैं तो अपने जहन में यही रखिए कि महारत बताने से पहले भी एट ही यूज होता है। उसके बाद यूज ऑफ इन। अभी आगे चलते हैं कि इन कहां कहां पर यूज होता है। मॉर्निंग, अगर आप मॉर्निंग की बात करते हैं तो मॉर्निंग से पहले हमेशा इन ही यूज होता है। आई गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, मैं सुबह सवेरे उठता हूँ। आई गो टू स्कूल इन द मॉर्निंग, मैं सुबह स्कूल जाता हूँ। उसके बाद इवनिंग,
اگر ایوننگ کی بات ہو جائے مارننگ کی اور ایوننگ کی، اگر ایوننگ کی بات ہو جائے I will do my homework in evening، میں اپنا ہوم ورک شام کو کروں گا۔ تو اگر ایوننگ کی بات آ جائے یا مارننگ کی بات آ جائے تو اس سے پہلے ان ہی لگایا جاتا ہے۔ اس کے بعد کیلنڈر، کیلنڈر میں جتنے بھی ایئرز ہے یا منتھس ہے، کیلنڈر میں کیا ہوتا ہے؟ کیلنڈر میں ہمیں کیا ملتا ہے؟ ایئرز اور منتھس۔ تو اگر ہم منتھس کی بات کریں گے یا ایئر کی بات کریں گے تو اس کے لیے بھی ہم ان ہی استعمال کر دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل پاکستان کیم انٹو بینگ ان 1947، پاکستان 1947 کو مارز وجود میں آیا۔ تو اگر آپ، میں نے جس طرح بولا کہ ایئرز کی بات کریں یا منتھس کی بات کریں تو اس سے پہلے ہم ان ہی لگا دیتے ہیں۔ ایک اور بات میں آپ کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جتنے بھی آپ دیکھیں، اگر پاکستان کیم انٹو بینگ ان 1947، دیکھو جب بھی اگر ہم سال کی بات کریں گے، جتنے بھی سال 2000 2001 1900 1800 جتنے بھی ہو، اس سے پہلے ہم ان ہی لگایا کریں گے۔ آن اگر لگ گیا تو غلط ہوگا، ایٹ لگ گیا تو غلط ہوگا۔ اس کے بعد سیکنڈ ایگزامپل ہے مائی ایگزام از ان جون منتھ، میرا ایگزام جو ہے وہ جون کے مہینے میں ہے۔ تو یہاں پر اوپر آ گیا ایئر، نیچے مثال میں آ گیا منتھ، تو منتھ سے پہلے ہم ان ہی یوز کریں گے۔ چائلڈ ہوڈ، اگر چائلڈ ہوڈ کی بات آ جائے، جب کوئی بولے میرے بچپن میں، بچپن، چائلڈ ہوڈ مین بچپن، اگر کوئی بچپن کی بات کرے تو جہاں پر چائلڈ ہوڈ آ جائے تو چائلڈ ہوڈ سے پہلے ہم ان ہی یوز کریں گے۔ اس کے بعد ہاف آور، جس طرح میں نے پہلے آپ کو سمجھایا کہ 1 آور، 2 o'clock، 9 o'clock، اگر پورے گھنٹے کی بات کرے تو اس سے پہلے 8 ہی یوز ہوگا۔ لیکن اگر کہیں ایسا ٹائم آ جائے جب آپ کو ٹائم معلوم نہ ہو اور ہاف ٹائم کی بات ہو جائے تو ہاف ٹائم سے پہلے بھی ان ہی استعمال ہوتا ہے۔ فرینڈز، اس ویڈیو کو آپ غور سے دیکھیے، آخر میں آپ کو چند کوسچن دوں گا، اس کا جواب آپ خود ہی دیں گے۔ اس کے بعد سٹیز، اگر سٹیز کی بات ہو جائے، فار ایگزامپل کراچی، پشاور، اسلام آباد، دہلی، جتنے بھی سٹیز ہے تو سٹی سے پہلے ان ہی لگایا جاتا ہے۔ اس کے بعد کنٹریز، اگر کنٹریز کی بات ہو جائے تو کنٹری نیم سے پہلے بھی ان ہی استعمال ہوتا ہے۔ کچھ ممالک ایسے ہیں اگر اس میں اسٹیٹ ہو، فار ایگزامپل یو ایس اے، یو اے ای، یو کے، جہاں پر اسٹیٹ ہو اس کا نام آپ اسٹیٹ میں لکھیں تو اس سے پہلے دی یا دا کا استعمال ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل یہاں پر میں نے لکھا ہے ان امریکہ، یہ امریکہ میں نے لکھا ہے تو اس سے پہلے ان ہی یوز ہوگا۔ اگر ہم لکھ لیں کہ یو ایس اے تو یو ایس اے سے پہلے پھر دی یا دا کا استعمال ہوتا ہے۔ پھر ہمارے پاس اگلا سٹیپ جو ہے، ایسی جگہ جو چاروں اطراف سے بند ہو۔ فار ایگزامپل ایک کمرہ ہے، روم ہے، روم سے پہلے بھی ہم ان کا استعمال کریں گے۔ اور اگر روم نہ بھی ہو، کوئی ایسی جگہ ہو جو چاروں اطراف سے بند ہو تو اس سے پہلے آپ کو ان ہی لگانا پڑے گا۔ ریممبر، لیکن ایک بات یاد رکھیے، ابھی نیکسٹ میں آپ کو جو سمجھا رہا ہوں، اسلم لیو ایٹ روم نمبر 4 ان تاج محل، ابھی میں نے آپ کو بولا کہ روم سے پہلے ان ہی لگایا جاتا ہے، لیکن اگر نیچے جملے میں آپ دیکھیں اسلم لیوز 8 روم، میں نے 8 روم کیوں لگا دیا؟ نمبر 4 ان تاج محل، اگر ایک جملوں میں دو جگہوں کا مقابلہ ہو جائے، دو جگہوں کو آپس میں آپ اس کا موازنہ کریں تو جو چھوٹی جگہ ہو اس سے پہلے 8 لگائیں گے اور جو بڑی جگہ ہو اس سے پہلے ہم ان ہی لگائیں گے۔ تو اسلم لیوز 8 روم، دیکھو اوپر اگر صرف کمرے کی بات ہو جائے تو اس سے پہلے ہم ان ہی لگائیں گے، اور اگر کوئی ہمیں ایسا جملہ ملے کہ اس میں روم کی بات بھی ہو، اور فار ایگزامپل کوئی آپ کو بول لے کہ آپ کدھر ہے، تو آپ تو نہیں بول سکتے ہیں کہ میں تاج محل ہوٹل میں ہوں۔ تاج محل تو بڑا ہوٹل ہے، لیکن
لیکن تاج محل ہوٹل کے کون سے روم میں ہے؟ تو آپ بول سکتے ہیں کہ آئی لیو ایٹ روم نمبر 4 ان تاج محل. تو اس جملے کو دیکھو، اسلم لیوز ایٹ روم نمبر 4 ان تاج محل. دیکھو یہاں پر روم جو ہے، یہاں پر لوکیشن، اسپیسیفک لوکیشن کے لیے ایٹ یوز استعمال ہوا ہے، اور تاج محل جو ایک بہت بڑا ہے، اس میں بہت زیادہ کمرے ہیں، تو اس میں ان ہی یوز کریں گے. اگلا اگزامپل دیکھتے ہیں. آئی ایم ان مائی ہوم، گھر میں. تو اگر گھر کی بات ہو جائے، کمرے کی بات ہو جائے، صرف کمرے کی، اس کے ساتھ دوسرا جملہ نہ ہو، تو پھر ہم ان ہی یوز کریں گے. نیکسٹ، آئی ایم ان دا کلاس. آئی ایم ان دا کلاس. اگر کلاس کی بات ہو جائے تو کلاس سے پہلے، کیونکہ کلاس بھی ایک کمرہ ہے اور چاروں اطراف سے بند ہے، تو یہاں پر بھی ہم ان ہی یوز کریں گے. اور اگر ہوم کی بات ہو جائے، کیونکہ ہوم بھی چاروں طرف سے بند ہی ہوتا ہے نا، کھلا تو نہیں ہوتا. تو ہمارے جتنے بھی گھر ہوتے ہیں وہ چاروں طرف سے بند ہوتے ہیں، تو اسی وجہ سے ہوم سے پہلے بھی ان لگایا جاتا ہے اور کلاس سے پہلے بھی ان لگایا جاتا ہے. وہیکل، اگر سواری کی بات ہو جائے، کار، بس، رکشا، جو بھی جتنے بھی سواریاں ہیں، فار ایگزامپل کار سے پہلے ہم بھی ان ہی استعمال کریں گے. آئی ایم ان دا کار، آئی ایم ان دا بس. تو بس اور کار سے پہلے بھی ہم ان ہی یوز کریں گے. نیکسٹ دیکھتے ہیں، جو لاسٹ ہمارا ٹاپک ہے، یوز آف آن. آن کا استعمال ہم کس جگہ پر کریں گے؟ ڈیز. اگر ڈیز کی بات ہو جائے، فار ایگزامپل آئی ول گو آن منڈے، میں منڈے کو جاؤں گا. منڈے ایک دن ہے، نیم آف دی ڈیز میں آتا ہے منڈے ایک دن ہے. تو منڈے، سنڈے، ٹیوزڈے، سیچرڈے، جتنے بھی ڈیز ہے، اگر ڈیز کی بات ہم کرتے ہیں تو اس سے پہلے ہم آن ہی لگائیں گے. اگر آپ ایٹ لگائیں گے، ان لگائیں گے، تو یہ گرامیٹیکلی بالکل غلط ہوگا. تو اس سے پہلے جتنے بھی ڈیز، اس سے پہلے ہم آن ہی لگائیں گے. فار ایگزامپل اگر ہم ڈیٹ کی بات کریں گے، آئی واز بورن آن 14 اگست 1990. تو دیکھو یہاں پر 14 اگست کی بات ہو رہی ہے. اگر یہاں پر صرف اگست کی بات ہو، منتھ کی بات ہو، تو پھر آپ کیا لگائیں گے؟ ان لگائیں گے، ایٹ لگائیں گے، یا آن لگائیں گے؟ اگر صرف منتھ کی بات ہو تو پھر آپ ان لگائیں گے. لیکن یہاں پر دن، ڈیٹ کی بات بتا رہا ہے، جتنے بھی ڈیز ہے یا ڈیٹ ہے، اگر ڈیز کی بات ہو یا ڈیٹ کی بات ہو تو اس سے پہلے آپ آن ہی لگائیں گے. سرفیس، اگر کہیں جگہ پر سرفیس کی بات ہو رہی ہو، سطح کی، فار ایگزامپل کوئی میز ہے، اس کے اوپر کوئی چیز پڑی ہے، بک از آن دا ٹیبل. ٹیبل کی سطح تو ہوتی ہے نا، سطح. اگر سطح کی بات ہو جائے تو اس سے پہلے ہم آن ہی ہمیشہ لگائیں گے. اگر ٹیبل کی بات ہو جائے یا چیئر کی بات ہو جائے یا ڈسک کی بات ہو جائے تو اس سے پہلے ہم آن ہی استعمال کریں گے. اسلم از آن دا روف، یہ بھی سطح ہے، چھت ہے، کمرے کا چھت ہے. تو اگر روف کی بات ہو جائے، چھت کی بات ہو جائے، کیونکہ کمرے کے اوپر چھت ہی تو ہوتا ہے نا، سرفیس ہوتا ہے، سطح ہوتا ہے. تو اگر ہم یہاں پر چھت کی بات کریں تو اس سے پہلے بھی ہم آن ہی لگائیں گے. ایک اور، ابھی یہ تھوڑا ڈفرنٹ ہے. اینٹ از آن دا وال. اگر دیوار پر کوئی چیز ہو، فار ایگزامپل چیونٹی وغیرہ، تو اس کو اگر ہم انگلش میں سینٹینس میں بولیں گے تو وال سے پہلے بھی آن ہی ہمیشہ لگایا جاتا ہے. فرینڈز، آپ نے ان، آن اور ایٹ کا استعمال سیکھ لیا کہ کس جگہ پر ان آتا ہے، کس جگہ پر آن آتا ہے، اور کس جگہ پر ایٹ آتا ہے. ابھی آپ کچھ نہ کچھ سمجھ گئے ہوں گے، لیکن ٹینشن والی بات نہیں ہے. ابھی میں آپ کو کچھ مثالیں دیتا ہوں، فل ان دا بلینکس دیتا ہوں. آپ خود ہی سوچیں گے، اپنے دماغ سے سوچو اور خالی جگہوں کے بارے میں سوچو کہ اس میں کون سا پریپوزیشن آئے گا. ایگزامپلس: آئی ایم ڈیش پشاور، آئی ایم ڈیش کینٹین دا اسکول، سلیم از سٹنگ ڈیش دا کار، زلفی از اسٹینڈنگ ڈیش دا بس اسٹاپ، دا کلاس ول بی ہیلڈ ڈیش منڈے، the school will be closed dash 5th July, and he is having his food dash his
ऑफिस। फ्रेंड्स, आप ही सोचिए इन जगहों पर कौन सा प्रीपोजिशन आएगा। फ्रेंड्स, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, लेकिन ये आपकी ज़िंदगी में बहुत काम आएगी, क्योंकि अक्सर मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि ये इन, ऑन और एट का बहुत ही गलत इस्तेमाल कर देते हैं, क्योंकि उनको समझ नहीं आता कि कहाँ पर इन लगाते हैं और कहाँ पर ऑन लगाते हैं और कहाँ पर एट ही लगाया जाता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि आप 70-80% आप समझ गए होंगे, लेकिन अगर आपको पूरी समझ नहीं आई तो इस वीडियो को आप बार बार देखें, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ताकि जितने भी फ्रेंड्स हैं आपके और स्टूडेंट्स हैं, ताकि वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सके। तो फ्रेंड्स, आपको टाइम मिल गया होगा इन खाली जगहों को पुर करने के लिए, तो उम्मीद है आपने 90% सही जवाब सोचे होंगे। तो अगली नेक्स्ट पेज में मैं आपको इनके जवाबात दिखा रहा हूँ कि आपने सही किए या गलत किए। इनके साथ आप टैली करें। देखें, आई एम डैश इन पेशावर, आई एम एट कैंटीन इन द स्कूल। अगर आप सिर्फ कैंटीन की बात करेंगे तो फिर आप इन ही लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर दो जगहों का मुआजिना हो रहा है कि आप स्कूल में हैं, स्कूल में कहाँ पर है, कौन सी जगह पर है, लोकेशन क्या है, कैंटीन है, तो कैंटीन से पहले अगर आप लोकेशन की बात करेंगे तो फिर आप एट ही लगाएंगे। सलीम इज सिटिंग इन द कार, कार की बात हो रही है, वहां पर मैंने आपको समझाया था कि यहाँ पर भी इन ही लगाएगा। जुल्फी इज स्टैंडिंग एट द बस स्टॉप, इसी सबक में मैंने आपको सिखाया था कि अगर छोटी सी जगह की बात हो रही हो, बस स्टॉप की वगैरह, तो वहां पर भी एट ही लगाया जाता है। द क्लास विल बी हेल्ड ऑन मंडे, अगर दिन की बात हो रही हो तो जितने भी दिनों के नाम है तो उससे पहले भी ऑन ही लगाया जाता है। द स्कूल विल बी क्लोज ऑन 5 जुलाई, अगर मंथ की बात हो जाए तो मंथ में तो आप इन ही लगाएंगे, लेकिन अगर उसके साथ तारीख आ जाए, डेट आ जाए, तो डेट से पहले आप ऑन ही लगाएंगे। आखिरी जुमला है जो ही इज हैविंग हिज फूड इन हिज ऑफिस, ऑफिस है, चारों तरफ से बंद है, तो वहां पर क्या लगाएंगे, इन ही लगाएंगे। फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि उसका भी फायदा हो जाए। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल स्काईवर्ल्ड प्रोफेशनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें और साथ बेल का आइकन भी दबा दें, ताकि कोई भी वीडियो में शेयर करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो अगली वीडियो तक के लिए मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूं। अल्लाह हाफिज़।